السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں سورہ بقرہ کا لیسن نمبر 78 آپ کو پڑھنا سکھاؤں گا. یہ لیسن تیسرے سپارے میں سے سٹارٹ ہو رہا ہے. تیسرا سپارہ, دو سپارے پہلے ہمارے کمپلیٹ ہو گئے, اب تیسرا سپارہ ہم نے سٹارٹ کیا ہے. آپ لوگ میرے چینل عابد راجہ پہ جا کے پڑھنا سیکھ سکتے ہیں. تو آج کا لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تل کر, کاف زبر را کر ہے. تل کر رسول, را پیش رو, سین پیش سو ہے یہ. رسول فضلنا فضلنا, تل کر رسول فضلنا, بعضہم بعضہم علی بعض. یہاں پہ رکیں گے میم کی وجہ سے, سٹاپ کریں گے. اور پورا اگر ملا کے اب آپ کو پڑھنا آ گیا ہو تو اس طرح پڑھیں گے. تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ مِنْهُمْ. ہا پیش میم ہم, اس میم کو سائلنٹ کریں گے اور اس میم کے ساتھ ملائیں گے نیکسٹ والے کے ساتھ. مِنْهُمْ مَنْ کلم اللہ, کل میم زبر لام, مل لام کھڑا زبر لا ہے, مل لا ہا پشو. کلم اللہ ورفع, ورا فا زبر فا, ورفع عین زبر آ ہے. ورفع بعضهم على, کلم اللہ ورفع بعضهم درا جات, جات کو تھوڑا سا جیم کو کھینچیں گے کھڑی زبر کی وجہ سے اور توا کے اوپر رکیں گے ہم, سٹاپ کریں گے. یہاں سے پھر دیکھیں, کلم اللہ ورا کو موٹا پڑھیں, ورفع بعضهم درجات درجات. آگے دیکھیں, وآتینا عیسی ابن, عیسی سین زبر با, سب نون زبر نہ ہے. عیسی ابن مریم کیا ہے یہ, عیسی ابن مریم. اب یما کے اوپر میں رکا ہوں اور آگے ہم نے اس کے ساتھ نیچے والی لائن کے ساتھ اب اس کو ملائیں گے. مریم البیناتی, بینا نون کھڑا زبر نہ پڑیں گے, بیناتی. وایدناہو, وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْحَا زیر لام حِل, بِرُوحِ الْقُدُس, قَاف پِشْكُو دَال پِسِن دُس, قُدُس. یہاں پہ بھی ہم نے رکے ہیں اس وجہ سے کہ توا ہے آگے, ہم سٹاپ کیا ہم نے. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُس وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ, کیا ہے یہ, وَلَوْ شِين زبر الف مد, مد کو کھینچتے ہیں پانچ الف کے برابر. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَقْتَتَلَ, لام زبر لام لل, مَقْتَتَلَ الَّذِينَ, مَقْتَتَلَ الَّذِينَ, لَ زَال ذَرِيَ زِي, لَذِينَ میم میم زیر میم میم, یہاں پہ گنا کریں. میم بعدہم, بعدی حاضر میم ہم, میم بعدہم, میم بعدی, دیکھ لیں یہاں پہ بھی, میم بعدی ہم, میم بعدی. ما جاءت ہم البینات, اس پورے لفظ کو آپ پڑھیں گے, ما جاءتہم البینات ولیکن اختلفوا, ولیکن نخ نون زیر خوا نخ ہے, ولیکن اختلفوا فمنہم, ہا پیش میم ہم, فمنہم من آمن ومنہم من کفر, کا فر فا زبر را فر. یہاں سے پھر دیکھنے, ولیکن اخ نون زیر خوا نخ پڑھیں گے, ولیکن اختلفوا فمنہم من
آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله كهيه ولكن الله يفعل يا زبر فا يفق يہاں پہ يفعل ما يريد. آگے دیکھیں يا أيها الذين يا کے اوپر کھڑا زبر ہے اور پھر حمزہ کو آگے والے یا کے ساتھ میں یا ایو اللہ زینا نہیں پڑھنا یا ایو ہے یا ایو یا ایوہل لذینا آمانو آمانو نون پیش پاؤ مت نو ہے آمانو انفقو مما رزقناکم رزق زازبر قاف زق رزقناکم من میم زیر نون من ہے یہ رزقناکم من قبل قاف زبر با قبل لام زلی قبلی این یا تی یا اب اس یا زبر الف کے اوپر جو جزم ہے اس کی وجہ سے اس کو تھوڑا سا جھٹکے سے پڑھیں گے این یا تی یا یوم اللہ بیع عین دو پیش ان ہے بیع فیہ ولا خلت تا دو پیش واو تو ہے ولا خلت ولا شفاعہ والکافرون هم الظالمون. اگر اس پوری آیت کو آپ پڑھ لیں اگر جوڑوں کے بغیر یا توڑ توڑ کے پڑھنے سے بغیر آپ کو یاد ہو گیا ہے اسی طرح آپ تروانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں تو پھر ایسے ہی آیت پڑھیں گے یا ایوہ الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلة ولا شفاع والکافرون هم الظالمون. آگے دیکھیں آیات الکرسی آتی ہے اسے آگے اللہ لا الہ الا ہو یہاں پہ اگر رکنا ہے تو آپ رک بھی سکتے ہیں نہیں رکنا تو آگے اس کے ساتھ ملائیں گے اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم حي القيوم لا تأخذه لا تأخذه هاول دپیشو ہے لا تأخذه سنة ولا نوم سنة ولا نوم له ما فی السماوات میم کے اوپر بھی کھڑا زبر ہے اور واؤ کے اوپر فی السماوات نہیں پڑھنا اس کو فی السماوات ہے اور جب ملا کے پڑھیں گے تو فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده اب ہا کے اوپر الٹا پیش بھی ہے اور مد بھی ہے عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم ايديهم وما خلفهم ولا يحي يا بيجو حاضر يحي ہے ولا يحيطون بشيء من علمه ها کھڑی زیر مد ہی ہے علمه الا بما شاء
शाह के ऊपर मद है, इस वजह से इसको लंबा पड़ा है, खींचा है। वसिया, वा वसिया नहीं पढ़ना, अक्सर लोग जेर को जबर पर वसिया पढ़ देते हैं, वसिया है, वा सी आ वसिया। कुर सीयो हुस समावाती, ये समावाती की भी गलती बहुत ज़्यादा होती है, समावाती पढ़ देते हैं, ये समावाती है, दोनों लफ्ज़ों मीम और वाओ को खींचते हैं, समावाती। कुर्सी युहुस समावाती वल अर्द, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, वहुवल अलीयुल अज़ीम। यहाँ से फिर पढ़ लें, वसिया वसिया है, वसिया कुर्सियुहुस समावाती वल अर्द, वला यऊदुहु हिफ्जुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम। यहाँ तक आज का हमारा लेसन हुआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।